أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رمضان المبارك متبرك رحمتوں اور برکتوں والے مہینے کی آمد سے قبل ماہ شعبان المعظم کے اختتامی ایام، بلکہ ماہ شعبان کا آخری جمعہ رمضان المبارک سے پیشتر آنے والا آج کا جمعہ کا دن ہے، گویا شعبان المعظم کا آخری جمعہ ہے. آئندہ جمعہ رمضان المبارک کے متبرک مہینے میں اللہ تبارک و تعالی ہماری اپنی زندگی اور حیات رکھے گا، تو ہمیں وہ متبرک جمعہ حاصل ہوگا، اس کی برکتوں اور رحمتوں سے ہم مالا مال ہو سکیں گے. رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہر مسلمان کو رمضان المبارک کے متبرک مہینے کے استقبال کے لیے جو کچھ اہتمام کرنی چاہیے، اس کے حوالے سے، اس کے متعلق گزشتہ جمعۃ المبارکہ کے موقع پر بھی گزشتہ خطبے میں گفتگو رہی تھی. کہ رمضان کی آمد سے قبل ہر بندے مومن اپنے قلب و باطن کا تزکیے اور تصفیے کا خیال کرے، اہتمام کرے، اپنے قلب و باطن کی صفائی اور ستھرائی کا اہتمام کرے. جس طرح سے بالعموم رمضان المبارک کی آمد کے ساتھ ہی ظاہری طور پر جو اہتمام اور استقبال کے لیے امت مسلمہ مستعد ہو جاتی ہے کہ اپنے گھروں کی صفائی کا اہتمام، اپنی کاروباری مقامات کی صفائی اور ستھرائی کا اہتمام، اپنی مساجد کی صفائی اور ستھرائی کا اہتمام، یہ سب اہتمام میں یوں تو امت لگی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن حقیقت میں جس چیز کی صفائی اور ستھرائی کے اہتمام کی رمضان کی آمد کی مناسبت سے ضرورت ہے، اس کی طرف توجہ نہیں رہتی. ان تمام چیزوں کی صفائی اور ستھرائی بھی قابل تعریف ہے،
پسندیدہ ہے، لیکن اس سے کئی گنا زیادہ پسندیدہ ہی نہیں بلکہ کئی گنا زیادہ ضروری ہے کہ بندہ اپنے نفس و باطن کی صفائی اور ستھرائی کا اہتمام کرے۔ اسی حوالے سے گزشتہ جمعہ بھی گفتگو رہی کہ اپنے باطن کی صفائی و ستھرائی کے لیے سب سے پہلے باطن جو آلودہ ہوتا ہے اس کے فہم و ادراک کی ضرورت ہے، قلب کی کیفیات، اس کے حوالے سے دل کا جو معاملہ ہے، اس کی جو اصلیت ہے، انسانی جسم کا حصہ جو دل ہے، اس کی ماہیت اور اس کی اصلیت اپنی جگہ، لیکن اسلامی اعتبار سے جو دل کی ماہیت اور دل کی حقیقت کو سمجھنا ہے، اس کا ادراک جو حاصل کرنا ہے، اس کے حوالے سے جو کچھ گفتگو رہی تھی کہ دل یہ آلودہ بھی ہوتا ہے، میلا کچیلا بھی ہوتا ہے، سیاہ اور کالا بھی پڑتا ہے، اس میں نرمی اور سختی بھی پیدا ہوتی ہے۔ دلوں کی نرمی، دل کی سختی کے مقابلے میں دل کی کیفیت، جو دوسری کیفیت ہے دل کی نرمی کی کیفیت، تو دل کی نرمی کی کیفیت اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک شریعت مطہرہ کی نظر میں پسندیدہ ہے۔ دل کی نرمی، رقت قلبی، رقیق القلبی، اس کے مقابلے میں دل کی دوسری کیفیت قساوت قلبی ہے، دل کا سخت ہو جانا ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں ناپسندیدہ ہے، شریعت میں ناپسند ہے۔ دل کی رقت اور دل کی کیفیت انسان کو کسی بھی رقت انگیز حادثے یا رقت انگیز کیفیت اور رقت انگیز حالات میں اس رقیق القلب نرم دل انسان کو رونے پہ مجبور کر دیتی ہے، بے ساختہ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں، برآمد ہوتے ہیں، ٹپک جاتے ہیں۔ یہ رقت قلبی کی علامت، دل کی سختی کی ہے، دل کی نرمی کی علامت۔ کوئی ہوتا ہے جس کا دل سخت ہو جاتا ہے، کیسے سے کیسا رقت انگیز واقعہ اور حادثہ اور کیسے سے کیسے رقت انگیز احوال کیوں نہ ہوں، اس کے اوپر کچھ اثر نہیں آتا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے حضرت سیدنا ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے آنکھ مبارک سے آنسو روانہ ہو گئے، آنسو نکلنے لگے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین تعجب سے عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ، یعنی ایک تعجب کا اظہار کیے کہ انتقال پر آپ رو رہے ہیں۔ دراصل زمانے جاہلیت میں نوحہ کا جو رواج تھا اس کی سختی سے مذمت کی گئی تھی، نوحہ کیا جاتا تھا کسی کی موت پر چیخ چیخ کر، چلا چلا کر، روتے
رونے کا اہتمام کرتے اور کرواتے. یہ نوحہ کی رب چلا چلا کر رونا اور چلا کے رونا، آوازوں سے رونا، اور یہ سب کچھ اہتمام ہوتا تھا اور اہتمام کروایا جاتا تھا. اور جتنا زیادہ جس کی موت پر جتنا زیادہ نوحہ ہوتا، وہ اتنا ہی زیادہ اپنے لیے قابل فخر بات محسوس کرتے. لعنت کی گئی نوحہ کرنے والوں پر، سختی سے مذمت کی گئی، ممانعت آئی، منع کر دیا گیا، نوحہ کی اجازت نہیں ہے، منع ہے. تو گویا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے ذہن میں یہ بات آئی کہ یہ موت پہ رونے سے تو منع کیا گیا ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے آنسو روانہ ہوئے، حضور کے آنکھوں سے نکلنے والے آنسوؤں کو دیکھا صحابہ نے تو ایک تعجب سا محسوس کیا. جب حضور کی بارگاہ میں عرض کیا، یا رسول اللہ آپ اور یہ آنسو، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا کہ یہ رحمت کی علامت، یہ رحمت کی علامت. وہ شخص بڑا محروم ہے جو دل کی نرمی سے محروم کر دیا جاتا ہے. تو دل کی نرمی کی کیفیت، نرمی والی جو کیفیت، یہ پسندیدہ ہے. تو دل پر طاری ہونے والی جو کیفیات ہیں، کہ مومن ہمیشہ ان کیفیات کو اپنے پیش نظر رکھے. جو ہی دل کا تذکرہ آئے، قلب جس کو کہتے ہیں عربی زبان میں، جس کو قلب، اس کی جمع قلوب آتی ہے، قلب اور دل کا جب بھی تذکرہ آئے تو ایک مومن، ایک مسلمان بحیثیت مومن اور مسلمان، دل پہ طاری ہونے والی ان کیفیات کے ساتھ میں دل کا تصور قائم کرے. دل وہی ہے جس میں نرمی کی کیفیت بھی پیدا ہوتی ہے، دل وہی ہے جس میں سختی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. دل ایک صاف ستھرا اور پاکیزہ ایک برتن ہے، یا دل وہ ہے جو پاکیزگی، صفائی اور ستھرائی کی کیفیت کو قبول کرتا ہے. دل وہ ہے جس پہ آلودگی طاری ہوتی ہے، جو آلودہ ہوتا ہے، ناپاک ہوتا ہے، زنگ آلود ہوتا ہے، کالا پڑتا ہے، سیاہ و تاریک ہوتا ہے. یہ ساری کیفیات کے ساتھ میں دل کا تصور قائم کرے. اور دل کی صفائی اور ستھرائی پر، اور دل کی طرف توجہ دینے اور اس کی صفائی اور ستھرائی کا اہتمام کرنے، اور اس دل میں نرمی کی کیفیت کو طاری کرنے کے لیے، اس کے اہتمام کرنے کے لیے بہت زیادہ توجہ دلائی گئی ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد بھی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جو عمومی طور پر انسان ظاہر پر اپنی توجہ مرکوز کرتا ہے، یعنی جو کچھ ظاہر میں نظر آتا، جو دکھتا ہے، اسی کا خوب خوب اہتمام کرتا ہے انسان، اور اسی کے اہتمام پر پوری توجہ لگا دیتا ہے. شکل و صورت کو سجانے سنوارنے کا اہتمام ہو، یا ظاہری طور پر عبادات، اور ظاہری طور پر جو کچھ نیکیاں انجام دی جاتی ہیں ان کے اہتمام کی طرف توجہ دینے کا جو معاملہ ہے، یہ سب انسان کی زیادہ تر توجہ اسی پر ہوتی ہے. لیکن اس بات کو واضح کر دیا گیا
حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس ارشاد میں کہ ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اعمالكم، کہ اللہ تبارک و تعالی نہ ظاہری تمہاری صورتوں کو دیکھتا ہے، نہ تمہارے ظاہری اعمال کو دیکھتا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے دلوں کو ملاحظہ فرماتا ہے۔ دل کی کیا کیفیت، دل میں کتنا خلوص، کتنا اخلاص ہے، کتنا جذبہ ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نہ ظاہری صورتوں کو دیکھتا ہے، نہ ظاہری اعمال کو دیکھتا ہے، ان کی کوانٹیٹی، ان کی کثرت، یہ سب چیزیں ظاہر میں جو ہے مولا تعالی اس کو ملاحظہ نہیں فرماتا، بلکہ ولاکی ينظر الى قلوبکم ونیاتکم، تمہاری نیتیں، نیت کا بھی تعلق دل سے ہوتا ہے، دل سے ہوتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دلوں کو اور تمہاری نیتوں کو دیکھتا، ملاحظہ فرماتا ہے۔ یہ دل پر توجہ دینا، دل کی صفائی و ستھرائی کا اہتمام کرنا، جب دل ان کیفیات کا سے، ان صفات اور ان کیفیات سے آراستہ ہوتا ہے، ان صفات سے متصف ہوتا ہے، اچھے اور بری صفتیں، تو پھر ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم اس کی جو برائیاں اور بری صفات ہیں، ان بری صفات سے اپنے دل کو صاف ستھرا کریں، پاک کریں، پاکیزہ کریں۔ جب دل گناہوں کی وجہ سے آلودہ ہوتا ہے، تو پھر ان گناہوں کی مغفرت کے سبب، ان گناہوں کی مغفرت اور معافی کے سبب، ان گناہوں کی معافی اور مغفرت کی وجہ سے پھر وہ دل میں صفائی اور ستھرائی بھی پیدا ہو جاتی ہے، صفائی اور ستھرائی بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ تو بندے کے لیے اپنی مغفرت کے سامان کرنے کے لیے توبہ و استغفار کو اپنے اوپر لازم پکڑنا ہے، لازم کر لینا ہے۔ سورہ نوح کی آیات کریمہ کی تلاوت کا جو شرف حاصل کیا گیا ہے، حضرت سیدنا نوح علیہ السلام کا یہ ارشاد کلام پاک میں نقل کیا گیا ہے کہ نوح علیہ السلام نبی و پیغمبر، جلیل القدر پیغمبر ہیں، فرماتے ہیں کہ میں نے قوم سے اور لوگوں سے کہا استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اے لوگو تم اپنے پروردگار سے مغفرت طلب کرو، اپنے پروردگار سے بخشش کی بھیک مانگو، بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے۔ انہ کان غفارا، تم اس سے مغفرت طلب کرو، وہ بہت معاف کرنے والا اور بہت بخشنے والا ہے۔ تم اپنے مولا سے استغفار کرو، وہ بخشنے والا تو ہے ہی، تم اگر اس سے استغفار کرو گے تو پھر وہ تم پر آسمان سے بارشوں کو نازل فرمائے گا، یرسل السماء علیکم مدرارا، تم پر پھر آسمان سے بارش بھیجے گا، پانی نازل فرمائے گا۔ یہ وجعلنا من الماء كل شيء حي، ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے بنایا ہے، ایسی عظیم ترین نعمت اللہ تبارک و تعالی کی ہے، پانی کی نعمت۔ وہ پانی کی نعمت کا حصول اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ سے، اگر تم اس نعمت کو چاہتے ہو، اس نعمت کہ حصول کے درکار ہو، کا حصول درکار ہو تمہیں،
تو پھر تمہیں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں استغفار کرنا ہے، مغفرت طلب کرنا ہے، اے پروردگار تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، تو میرے گناہوں کو بخش دے، یہی استغفار. کلمات استغفار بھی جو ہے استغفر اللہ کے معنی بھی یہی ہیں. استغفر اللہ کے معنی میں اللہ سے مغفرت کی بھیک مانگتا ہوں. یہ دوسرے الفاظ میں اے اللہ مجھے بخش دے، اس کے معنی استغفر اللہ. ہم پڑھتے ہیں استغفر اللہ، استغفر اللہ کے معنی ہے اے اللہ میں تجھ سے مغفرت کی بھیک مانگتا ہوں، میں اللہ سے مغفرت کی بھیک مانگتا ہوں. دوسرے الفاظ میں اے اللہ مجھ کو بخش دے. یہ استغفار یہاں پر رب تبارک و تعالی بہت بخشنے والا ہے، اس کی صفت غفار اس کی صفت ہے. استغفروا ربکم کے ساتھ بیان کیا کہ تم اپنے رب سے استغفار کرو، وہ بہت بخشنے والا ہے، تو مولا تعالی مغفرت فرمائے گا، ساتھ ساتھ جو نعمتیں عطا فرمائے گا، وہ نعمتیں بارش کے ذریعے سے آسمان سے پانی کے نزول کی صورت میں اللہ تعالیٰ کی عظیم تر نعمت پانی حاصل ہوگا. یرسل السماء علیکم مدرارا، تم اس سے استغفار کرو وہ تم پر بارش نازل فرمائے گا، آسمان سے بارشوں کا نزول ہوگا. ویمددکم باموال وبنین، اور تمہاری مدد کرے گا. اللہ تبارک و تعالی، اس کا فاعل اللہ تعالی ہے، آسمان سے بارش نازل فرمائے گا کون؟ اللہ تعالی. تم اس سے مغفرت تو طلب کرو، تم اس سے استغفار تو کرو، وہ تم پہ آسمان سے بارش نازل فرمائے گا اور تمہاری مدد کرے گا. باموال وبنین، مال کے ذریعے سے تمہاری مدد فرمائے گا، اولاد کے ذریعے سے تمہاری مدد فرمائے گا. مال یہ ہر کسی کا مال اس کے لیے مددگار ثابت نہیں ہوتا، کسی کا مال اس کے لیے وبال جان بن جاتا ہے، مال ہی کی وجہ سے جان چلی جاتی ہے، مال جان جانے کا سبب مال بنتا ہے. تو یہ مال اس کے لیے جان، اس کا اپنا مال اس کے لیے جان لیوا ثابت ہوا، تو مال کے ذریعے سے مدد نہیں ہوئی، وہ اپنے مال سے نفع حاصل نہیں کر سکا، مال کے ذریعے سے مدد نہ ہو سکی. ایسی صورتیں بھی ہوتی ہیں، اولاد کا معاملہ بھی ایسا بھی ہوتا ہے. اولاد، ہر کسی کی اولاد ہر کسی کے لیے فائدہ مند مددگار ثابت نہیں ہوتی، کسی کی اولاد کسی کے لیے سوہان روح بن جاتی ہے، صبح و شام کی بے چینی، کرب کی کیفیت، بے قراری کی کیفیت اذیت اور تکلیف کا سبب بن جاتی ہے، پل پل اذیت اور تکلیف پہنچتی ہے کسی کی خود کی اولاد سے خود کو. ہر کسی کی اولاد کو اس کے ذریعے سے مدد نہیں ہوتی، اولاد کے ذریعے سے اسے مدد حاصل نہیں ہوتی. اسی لیے قرآن کریم میں یہ دعا ہے، یہ دعا کی تعلیم ہے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. اے اللہ تو ہمیں ہماری اپنی بیویوں اور ہماری ذریت آل اولاد، ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا، ان سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. بیویوں کے ذریعے سے وذریاتنا، ہماری آل اولاد ہماری ذریت کے ذریعے سے، ان کے ذریعے سے تو ہمیں قرۃ اعین آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. یہ مدد جو ہے انہیں ہمیں ہمارا مددگار بنا.
یہ نا ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین، یہ وہی دعا ہے، اے اللہ تو ہمیں عطا فرما، حب لنا ہمیں تو عطا فرما، من ازواجنا ہماری بیویوں سے، و ذریاتنا ہماری اور آل اولاد، ہماری ذریت ہمارے بیٹے بیٹیوں اور ہماری آل اولاد کے ذریعے سے، ان سے تو ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما، یہ مددگار ثابت ہے، دنیا ہمارا مددگار بنا گویا، ان کی مدد کے ذریعے سے آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچتی ہے، ان کے اپنے کار خیر، بھلائی کے کام، نیک کام، نیک نامی کے کام، جی یہ سب چیزوں کے ذریعے سے آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچتی ہے، اس کے برخلاف کچھ کام ہوتے ہیں تو پھر آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں، آنکھوں کی جلن ہوتی ہے، راتوں کی نیند اڑ جاتی ہے، بھائی کیوں فکر میں نیند ہی نہیں آ رہی، بھائی بچوں کی فکر ستا رہی، بچوں کا کوئی معاملہ کوئی جیسا ہوتا ہے تو فکروں میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں، تو یہ اولاد کے ذریعے سے مدد، استغفروا ربکم، تم اپنے رب سے استغفار کرو، مغفرت طلب کرو، وہ تم پر آسمان سے بارشوں کو نازل فرمائے گا، اور مال کے ذریعے سے اور اولاد کے ذریعے سے تمہاری مدد فرمائے گا اللہ تعالیٰ، پھر مال کے ذریعے سے اولاد کے ذریعے سے مدد فرمائے گا، استغفار کی برکت ہے، جہاں گناہوں کی مغفرت ہوتی ہے، مغفرت گناہوں کی مغفرت ہوتی ہے، اللہ سے مغفرت کی بھیک مانگنے سے اللہ تعالیٰ مغفرت سے سرفراز فرماتا ہے، گناہوں کی بخشش کا سامان ہوتا ہے، تو پھر ساتھ ساتھ یہ نعمتیں بھی حاصل ہوتی ہے، بارش بھی نازل ہوتی ہے، مال کے ذریعے سے مدد ہوتی ہے، مال نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ مال سے نوازتا ہے، کیونکہ مال کے ذریعے سے مدد ہونا ہے، مال ہے تو پھر اس مال کے ذریعے سے اس مال کو مددگار بنا دیتا ہے، اس کے ذریعے سے پھر تمہاری مدد ہوتی ہے، اولاد نہیں ہے تو اولاد عطا فرماتا ہے، استغفار کرو، مغفرت طلب کرو اپنے رب سے، اولاد نہیں ہے تو وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اولاد کے ذریعے سے مدد فرمائے گا، بیٹوں کے ذریعے سے تمہاری مدد فرمائے گا، ہے تو ان کو اس اہل بنائے گا، اس لائق بنائے گا کہ وہ ان کے ذریعے سے تمہاری مدد ہو سکتی ہے، استغفروا ربکم، مغفرت طلب کرو تم اپنے رب سے، استغفار کرو، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جنات، اور تمہارے لیے باغات کو بنائے گا، جنتوں کو تمہارے لیے بنائے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے نہروں کو رب تبارک و تعالیٰ پیدا فرمائے گا، جنتوں کو تمہارے لیے پیدا فرمائے گا، نہروں کو جاری فرمائے گا تمہارے لیے، یہ سب کچھ نعمتیں بھی حاصل ہو رہی ہیں استغفار کے ذریعے سے، رب سے مغفرت طلب کرنے کے ذریعے سے، یہ ایسا عظیم عمل ہے جہاں پر بندے کے قلب و باطن کی صفائی اور ستھرائی کا بھی انتظام ہو رہا ہے، تو پھر ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے یہ نعمتیں بھی اس کو حاصل ہو رہی ہیں، دنیا کی نعمتیں بھی ہیں، اخروی نعمتیں بھی ہیں، عمل استغفار ہے، استغفار کا عمل ہے، بندہ استغفار کا اہتمام، کتنے لوگ استغفار کرنے والے، یہاں پر تو سب کچھ کر کے بھی میں کرائش کا بولنے والے، بھائی انسان ستارے گردش میں آتے ہیں بولتے، دیکھیے محاورہ ہے، حالات خراب ہوتے ہیں، بھائی ان کے تو ستارے گردش میں دکھ رہے ہیں بولتے، پے در پے مصیبتیں آلام کچھ مصائب و مشکلات آنے لگے تو پھر یہ جملے بولے جاتے ہیں، حالات خراب ہے محاورتن کہا جاتا ہے، اور وہ خود بھی برملا اپنی زبان سے اظہار کرتا ہے، نہ جانے کیا غلطی ہو گئی کہ بھائی ایسا ہو رہا،
بھئی نہ جانے کیا غلطی ہو گئی کی. ایسا جیسا کہ بہت زیادہ احتیاط سے اپنے آپ کو غلطیوں سے بچا کر، گناہوں سے اللہ اس کے رسول کی نافرمانیوں سے بچا کر، اپنے دامن کو گناہ آلود ہونے سے بچا کر زندگی گزار رہے ہوں، نہ جانے کیا غلطی ہو گئی کہ بھائی ایسا ہو رہا ہے، یہ مصیبت آ گئی، وہ مصیبت آ گئی، آخر کیا قصور ہو گیا کہ یہ نقصان ہو گیا، وہ نقصان ہو گیا، لوگ برملا یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں. حالانکہ زندگی کے اس کے اگر نام اعمال کے پنے اگر پلٹا کر دیکھیں تو پھر نیکیوں سے کئی گنا زیادہ گناہ بھرے ہوئے ہوتے ہیں اس کے اندر، نیکیوں سے زیادہ جرائم، مظالم اور سیاہ کاریوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے نام اعمال، لیکن پھر بھی زبان سے نکلتا ہے آخر کیا قصور ہو گیا ہے کہ نہ جانے کیا غلطی ہو گئی کہ. یہ احساس کہاں بندے کو توبہ و استغفار کی طرف متوجہ ہونے دیتا ہے؟ احساس گناہ جب بندے کے اندر پیدا ہوتا ہے، غلطی کا احساس ہوتا ہے، تو انسان معافی مانگنے کے لیے آمادہ اور تیار ہوتا ہے. جب غلطی کا ہی احساس نہیں، نہ جانے کیا قصور ہو گیا ہے کہ آخر کیا قصور ہو گیا ہے کہ بولنے والا انسان کیا توبہ اور کیا استغفار کی طرف، کیا مغفرت اور بخشش کی بھیک مانگنے کی طرف وہ متوجہ ہوگا. استغفار کے عمل کو چھوڑنا اپنے آپ کو کئی نعمتوں سے محروم کر دینا ہے. استغفار کا معاملہ جہاں پر گناہوں کی بخشش کا سامان ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی یہ عظیم نعمتیں بھی عطا فرماتا ہے، جس کا وعدہ اللہ تبارک و تعالی نے کلام پاک میں فرما دیا ہے، یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان سے بارشوں کو نازل فرمائے گا، تم اس سے استغفار کرو. مال کے ذریعے، اولاد کے ذریعے سے تمہاری مدد فرمائے گا، تم اس سے استغفار کرو. تمہارے لیے جنتوں کو بنائے گا، باغات کو بنائے گا، باغات پیدا فرمائے گا، نہریں جاری فرمائے گا، تم اس سے استغفار کرو، مغفرت طلب کرو تم اپنے پروردگار سے. رب تبارک و تعالی استغفار کرنے والوں کو ہلاکت سے بھی محفوظ فرما دیتا ہے. مولا تبارک و تعالی نے کلام پاک میں فرمایا کہ رب تبارک و تعالی اس قوم کو ہلاک کرنے والا نہیں ہے جب تک کہ وہ استغفار کرتے رہیں. یہ رب تبارک و تعالی کی بارگاہ میں استغفار کے ذریعے سے جو رجوع رہتے ہیں، استغفار کرتے رہتے ہیں، رب تبارک و تعالی انہیں ہلاکت سے بھی محفوظ فرما دیتا ہے. جہاں پر دفع مضرت بھی ہو رہی ہے استغفار کے ذریعے سے، یعنی مضرت تکلیف اور نقصان بھی دور ہو رہا ہے، وہیں پر جلب منفعت، فوائد کا اور فائدوں کا حصول بھی ہو رہا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں گناہوں کی مغفرت کے سبب عظیم تر نعمت. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، وہ دنیا میں بھی وہ نعمت کا ظہور ہوتا ہے اور آخرت میں بھی اس نعمت کا ظہور ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے جنات کو، باغات کو پیدا فرمائے گا، نہروں کو جاری فرمائے گا، تم اس سے استغفار کرو.
اور استغفار کرنے والے کی اللہ تبارک و تعالی دعاؤں کو بھی قبول فرما لیتا ہے. جو بندہ عادت استغفار کو اپناتا ہے، اپنے رب سے مغفرت کا طلبگار بنا رہتا ہے اور استغفر اللہ کے ذریعے سے اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرتا ہے، اے اللہ میں تجھ سے مغفرت کا بھی مغفرت کا سوالی ہوں، تجھ سے مغفرت کی بھیک مانگتا ہوں. یہ بندہ اسے اپنے وظیفے میں شامل کر لیتا ہے تو مولا تبارک و تعالی اس کی برکت سے اللہ تعالی اس کی دعاؤں کو بھی قبول فرما لیتا ہے. لوگ پوچھتے ہیں وظیفے، بھئی اتنی دعائیں کر رہے ہیں، دعائیں قبول نہیں ہو رہی، کوئی وظیفہ دیجئے، کوئی وظیفہ، کوئی علیحدہ یہ وظیفے کر رہے ہیں، یہی سب سارے وظائف اسی میں رکھ دیے گئے. عادت استغفار اپنانے والے کی دعا کو اللہ تعالی رد نہیں فرماتا. باضابطہ طور پر یہ عملی طور پر، پریکٹیکل طور پر ہمارے لیے نصیحت کا اور فائدہ اٹھانے کا سامان مہیا اور فراہم کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی اس کو ظاہر بھی فرما دیتا ہے، ورنہ دعاؤں کی قبولیت اور دعاؤں کا رد ہونا یہ سب کل آخرت کے دن میدان حشر میں ظاہر ہوگا. لیکن کوئی کبھی کبھی کوئی نتیجہ دنیا میں بھی اللہ تبارک و تعالی ظاہر فرما دیتا ہے کہ بندہ اس سے فائدہ اٹھا لے، اوروں کے لیے ایک نصیحت کا سامان فراہم ہو جاتا ہے. کتب سیر میں لکھا ہے حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے متعلق، بڑے جلیل القدر امام، چار ائمہ مجتہدین ائمہ فقہ میں سے ایک امام ہے امام احمد ابن حنبل. حنبلی جو ہوتے ہیں آپ کو فالو کرنے والے کہلاتے ہیں، حنبلی کہلاتے ہیں، اس امام کی تقلید کرنے والے، بڑے جلیل القدر، بڑے متقی، بڑے پرہیزگار، اولیاء وقت میں ایک نمایاں مقام پانے والی شخصیت، بڑے محدث جلیل القدر، صاحب علم، صاحب تقوی، صاحب ورع بزرگ ہیں حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ. ایک سفر پر نکلے، رات عشاء کی نماز سے فراغت کے بعد ایک مسجد میں، اجنبی تھے، مسافر مسافرت میں تھے، نماز ادا کرنے کے بعد میں آپ نے سوچا کہ رات میں کیا آگے مزید سفر کیا جائے، یہیں پر رک کر رات گزار کر صبح فجر کو یہاں سے نکل کر سفر کو آگے جاری رکھا جائے. نماز عشاء کی ادائیگی کے بعد وہیں رک گئے. مسجد کے ذمہ دار نے آپ سے کہا کہ آپ اب مسجد مسلیوں سے خالی ہو چکی، آپ بھی اب یہاں سے روانہ ہو جائیے. آپ نے کہا کہ اجنبی تھے، مسافر تھے، نہیں حضرت امام احمد بن حنبل کو پہچانا نہیں، وہ اس علاقے کے لیے آپ نئے تھے. بڑا مشہور و معروف امام، بڑا مقبول ترین امام اس زمانے میں، وہ چہرے سے شناسائی تھی نہیں، اور ایسا بڑوں کے اندر یہ رہتا نہیں کہ میں پہچانا نہیں، میں فلاں ابن فلاں، میں فلاں فلاں ہوں بولنے کا مزاج رہتا نہیں، بس آپ ایک عام سے انسان کی طرح آپ اجازت طلب کی کہ نہیں میں مسافر ہوں، میں یہیں پر رک جانا چاہتا ہوں. اس نے کہا کہ نہیں، یہاں پر رکنے کی اجازت نہیں، اب یہاں سے آپ نکل جائیے. کسی طرح سے مسجد کے باہر آپ کو کیا، مسجد کو بند کیا. امام احمد بن حنبل باہر نکلے، لیکن آگے مزید سفر کرنا ابھی مناسب نہیں سمجھا رات میں آپ نے، تو وہیں مسجد کے دروازے کے باہر ہی آپ وہیں پر بیٹھ گئے، آرام کرنے لگے. تو یہ مسجد کے اندر سے جب یہ مسجد کا جو ذمہ دار تھا، نگران کار، وہ باہر نکلا، دیکھا کہ ایک اجنبی یہاں پر ہے، وہاں پر بھی آپ سے وہ محو کلام ہوا، گفتگو کرنے لگا، اور آپ اصرار کرنے لگے کہ میں یہیں پر رک جاؤں گا رات میں. اس نے کہا کہ نہیں، یہاں نہیں رک سکتے، اب آپ یہاں سے جائیے. آپ کو گویا اٹھا کے آپ کو
باہر کی طرف گویا مسجد کے حصے کے باہر کر دیا۔ یہ گفتگو ایک شخص جاتا ہوا جو بیکری کا کام کرنے والا ہے، روٹی بنانے والا تھا، وہ یہ گفتگو دونوں کے کلام سن رہا تھا، وہ رک گیا تھا، دیکھا کہ اجنبی مسافر کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے، وہ رکنا چاہ رہا ہے، اسے رکنے نہیں دیا جا رہا ہے۔ اس نے اپنی خدمات پیش کی کہ اگر آپ مناسب سمجھے تو میرے ساتھ چلیے، میرے پاس آج رات آپ قیام کر لیجئے اور پھر صبح چلے جائیے، آپ جیسا چاہ رہے۔ آپ کو رکنا ہی تھا تو امام احمد ابن حنبل اس کے ساتھ چل پڑے، وہ اپنے ساتھ لے کر گیا۔ اور اب صبح سویرے روٹی گویا بنانا اور پھر روٹی فروخت کرنے کا معاملہ ہے، تو وہ رات تمام آٹا بھگو کر روٹی بنانا، جی آٹا گوندنا، پھر روٹی بنانا، اس کے پیڑے نکال توڑنا، پھر روٹی بنانا، یہ سارے اہتمام میں وہ لگا ہوا ہے۔ رات بھر اس کا اپنا کام چل رہا ہے، وہ آٹا بھگایا، آٹا گوندا، پھر اس کے پیڑے بنایا، اور پھر تنور سلگائی، تنور میں پھر روٹی مارنے لگا اور روٹی پکانے لگا۔ اور اس بیچ میں وہ صرف ایک ہی وظیفہ اپنی زبان پر رکھا، استغفر اللہ۔ امام احمد ابن حنبل کو بڑا تعجب ہوا، بھئی کوئی اور وظیفہ بھی ایک روتا ہے انسان، کچھ دیر لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تو روتا ہے کہ بھئی بہت دیر یہ پڑھ لیا ہوں، اب میں سبحان اللہ کا ورد کروں گا، الحمدللہ کا ورد کروں گا، لیکن عجیب سا معاملہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ استغفر اللہ سے گویا اس کا منہ تھکتا نہیں ہے، اور ساری رات استغفر اللہ ہی پڑھتا رہا۔ امام احمد بن حنبل دیکھتے رہے رات تمام اس کا یہ معاملہ، آٹا بھگو رہا ہے، گوند رہا ہے، اس کے پیڑے توڑ رہا ہے، پھر اس کو بنا رہا ہے روٹی، پھر تنور میں لگا رہا ہے، اور صرف استغفار کا وظیفہ ہے زبان پر، استغفر اللہ۔ صبح ہوئی، آپ نے اس سے پوچھ لیا کہ بندے خدا ہے، اللہ کے بندے، یہ استغفار کو اتنا کثرت سے استغفار تو کر رہا ہے، کیا تجھ کو کچھ ملا ہے، یعنی اس کا کچھ نتیجہ اور کچھ اس کے جو کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو وعدے ہیں، اس کا ثمرہ، اس کا پھل اور اس کا نتیجہ، کیا تجھ کو کچھ حاصل ہوا ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں، مجھ کو بہت کچھ اس سے حاصل ہوا، میں استغفار کرتا ہوں، ہمیشہ استغفار کا ورد میری زبان پہ جاری رہتا ہے، اللہ تعالیٰ میری کوئی دعا رد نہیں کرتا، میں نے زندگی میں جو دعا کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری ہر دعا کو قبول فرما لیا، میں استغفار کرتا ہوں۔ لیکن پھر اس نے کہا کہ صرف میری ایک دعا قبول نہیں ہوئی، میری صرف ایک دعا ہے جو ابھی تک قبول نہیں ہوئی۔ امام احمد بن حنبل نے پوچھا کہ کیا دعا ہے وہ جو تیری اب تک قبول نہیں ہوئی ہے؟ ہر دعا تو نے کی، ہر دعا اللہ نے قبول کر لی، تو استغفار کرتا ہے، استغفر اللہ پڑھتا ہے، اے اللہ مجھ کو بخش دے، اے اللہ مجھ کو بخش دے، یہ تیری زبان پہ ہمیشہ جاری رہتا ہے، تو تیری دعا اللہ تعالیٰ ہر دعا قبول کر لیا، وہ ایک دعا کیا ہے بتا جس دعا کو اللہ نے تیری قبول نہیں کیا؟ اس نے کہا کہ میں نے اپنے اللہ سے دعا کی تھی کہ اللہ میں تو مزدور آدمی، لیکن میری ایک حسرت ہے کہ پروردگار مجھ کو تو امام احمد ابن حنبل سے ملا دے، امام احمد ابن حنبل سے میری ملاقات کرا دے۔ اللہ اکبر، ایک مزدور ملازم ہے تو اس کی بھی کیا پیاری حسرت ہے، ایک اللہ والے سے ملاقات کا اشتیاق اس کے اندر ہے، ایک ولی اللہ سے، وقت کے امام سے ملاقات کا اشتیاق اور شوق اس کے اندر ہے۔ آج بتائیے ہمارے اپنے اندر شوق، کن کن سے ملنے کے شوق ہمارے اندر انگڑائیاں لیتے ہیں، ان سے ملیں گے، ان سے ملیں گے، ان سے ملیں گے، فلاں سے ملیں گے، لیکن کسی اللہ والے سے ملاقات کا اشتیاق ہمارے اندر پیدا ہوا؟ وہ ایک ملازم تھا، ایک کاروباری تھا، محنتی تھا، محنت مشقت کر روزی روٹی کمانے والا، لیکن اس کا بھی کتنا پیارا شوق تھا امام احمد ابن حنبل سے ملنا، ملاقات کا، نہ صرف شوق، نہ صرف آرزو، بلکہ اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی کرتا تھا کہ اللہ مجھ کو امام احمد بن حنبل سے ملا دے، میری ان سے ایک مرتبہ ملاقات کرا دے مولا، میری ایک دعا قبول نہیں ہوئی۔
امام احمد بن حنبل نے فرمایا کہ اے بندے تیری یہی دعا ہے کہ تیری اسی دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے کہاں سے کہاں نکالا، کہاں سے کہاں ڈالا، اور تجھ سے اس طرح سے مجھ کو ملاقات کرا دیا کہ میں وہاں ٹھہرنا چاہا، مسجد کے نگران نے مجھے باہر نکال دیا، باہر رکا، وہاں سے بھی دھکیل دیا، وہاں سے بھی دھکا دے کر مجھ کو نکال دیا، اور میں تیرے پاس یوں پہنچ گیا کہ تیری اس دعا کی تکمیل اللہ تعالیٰ نے کی تو مجھ کو کس طرح سے مجھ کو تیرے پاس پہنچایا ہے۔ یہ استغفار استغفر اللہ کی برکتیں ظاہر ہوتی ہیں، جہاں پر ہمارے قلب کی صفائی اور ستھرائی کا بھی انتظام ہوتا ہے، مغفرت کا سامان ہوتا ہے۔ رمضان المبارک سے پہلے ہمارے اپنے قلب و باطن کی ستھرائی کا اہتمام کرنا ہے، اللہ کی بارگاہ میں رجوع کر کر توبہ و استغفار کرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں سے ہمارے جانب سے اگر کچھ حقوق تلف ہوئے ہیں، کسی کا لینا دینا باقی ہے، کسی سے زیادتیاں ہو گئی ہیں، وہ پوری کر لیں، لینا دینے کا معاملہ پورا کر لیں، زیادتی ہو گئی ہے معافی کر لے۔ یہ سب چیزیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بندہ رمضان کا صحیح طور پر استقبال کرنے والا بندہ بن جائے گا۔ پھر رمضان کی برکتیں کیا ہوں گی؟ آپ اس کا استقبال نہیں بلکہ رمضان کی برکتیں آپ کا استقبال کر رہی ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس نیک زمرے میں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو بھی شامل فرما دے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین۔